صل على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم گزشتہ سیرت کے درس میں ہم یہاں تک پہنچ چکے تھے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قافلہ آپ کے اصحاب مدینہ منورہ پہنچ چکے تھے اور آپ نے صحابہ کے درمیان مواخات کو قائم کر لیا تھا، بھائی چارگی کو قائم کر لیا تھا۔ یکم ہجری ہے، اس یکم ہجری کے اندر کچھ اور واقعات بھی ہوئے۔ یکم ہجری کے اندر ایک حکم آیا، اذان کا حکم آیا، اذان کا حکم آیا۔ یہ لفظ اذان ہے، اذان نہیں ہے۔ اذان عربی میں اذنن کی جمع ہے، کان کو کہتے ہیں۔ اور یاد رکھیے کہ جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ تشریف نہیں لے گئے تھے تو اس وقت دو نمازیں تھیں، فجر کی نماز اور عصر کی نماز، فجر کی نماز اور عصر کی نماز۔ اور اسی لیے آپ کے چند روایتوں سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ان دونوں نمازوں کی اہمیت زیادہ ہے۔ فجر کی نماز کی اہمیت اور عصر کی نماز کی اہمیت اس لیے بھی زیادہ ہے کہ یہ فرشتوں کے اترنے کا اور فرشتوں کے جانے کا وقت ہوتا ہے۔ فجر والے فرشتے وہ شام میں چلے جاتے ہیں اور پھر عصر والے فرشتے آتے ہیں، تو یہ جانے کا اور آنے کا وقت ہوتا ہے۔ اور فجر کی اہمیت اس لیے بھی زیادہ ہے کہ لوگ اپنے بستروں میں آرام کر رہے ہوتے ہیں، تو اگر کوئی اس وقت اٹھ کر اللہ کی یاد کے لیے مسجد میں آ جائے تو اس کی فضیلت ہے۔ عصر کی نماز کے بارے میں فرمایا، من فاتته صلاۃ العصر فکأنما غطر اہلہ ومالہ، جس نے عصر کی نماز فوت کر دی تو گویا کہ اس کے اہل و عیال سب ہی لٹ گئے، اور ایک روایت میں کہ اس کے اعمال ختم ہو گئے۔ تو عصر کے وقت چونکہ لوگ اپنے دنیاوی کاموں میں ہوتے ہیں، تو اگر کوئی اس وقت اپنے دنیاوی کاموں کو چھوڑ کر اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے، اس لیے فضیلت ہے۔ پھر معراج میں پانچ نمازیں فرض ہوئیں، اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو مکی زندگی میں نماز سے پہلے کا معمول الگ تھا۔ لوگ انتظار میں ہوتے تھے، اور ایک صحابی رسول کا جیسے میں نے بتایا دار ارقم میں جمع ہوتے تھے، اور حضور علیہ السلام آتے تھے اور نماز جماعت ہوا کرتی تھی۔ مدینہ منورہ میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجر مبارک سے نکلتے تھے تو صحابہ انتظار میں ہوتے تھے، نمازوں کے اوقات تو معلوم تھے لیکن کس وقت اعلان ہوگا یہ نہیں ہوتا تھا، بلکہ صرف جماعت کے اوقات معلوم تھے اور حضور علیہ السلام کا انتظار کرتے تھے۔ آپ حجر مبارک سے نکلتے تھے اور اس کے بعد جماعت ہو جایا کرتی تھی۔ پھر جب مسلمانوں کی تعداد بڑھی تو آپ نے اس کمی کو محسوس کیا کہ ابھی نماز کے لیے کچھ نہ کچھ اعلان ہونا چاہیے تاکہ مسلمانوں کو علم ہو کہ ابھی نماز کا وقت ہو چکا ہے۔ تو آپ نے صحابہ کو جمع کیا اور مشورہ کیا، تو کسی نے مشورہ دیا حضرت ناقوس بجایا جائے، ناقوس بجایا جائے۔ ناقوس عیسائیوں کا طریقہ ہے، اور ناقوس دوسرے الفاظ میں بیل کو کہتے ہیں، گھنٹی کو کہتے ہیں۔ آج بھی عیسائیوں کے یہاں ان کے بڑے بڑے چرچ کے اندر جب عبادت کا وقت ہوتا ہے تو ان کے چرچ کے اندر یہ گھنٹی بجتی ہے۔ تو کسی نے کہا کہ ناقوس بجایا جائے، آپ علیہ السلام نے منع فرمایا،
فرمایا یہ نصارہ کا طریقہ ہے، ہم ان کی مشابہت نہیں کریں گے۔ کسی نے کہا کہ بوق کا استعمال کیا جائے، یہ بوق یہودیوں کا طریقہ ہے، اور یہودی جب اپنی عبادت کرتے ہیں تو ایک خاص قسم کی بوق پکڑ کے وہ آواز لگاتے ہیں، آپ نے اسے بھی ناپسند کیا۔ کسی نے کہا کہ کہیں پر اونچی جگہ پر آگ جلائی جائے، اور جب آگ لوگوں کے سامنے روشن ہو جائے لوگوں کو علم ہو جائے گا کہ نماز کا وقت ہو چکا ہے، آپ نے منع فرمایا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ مجوسیوں کا طریقہ ہے۔ یہ نشست برخاست ہوئی اور بغیر کسی نتیجے پر پہنچے یہ نشست برخاست ہو گئی، صحابہ تشریف لے گئے، تو بعض صحابہ ایسے تھے کہ جنہوں نے اس کی اہمیت کو اپنے دلوں پر لے لیا کہ نبی علیہ السلام نے ہمیں ایک مشورے کے لیے جمع کیا اور ہم کسی نتیجے پر نہیں پہنچے۔ اس میں سے ایک صحابی کا نام آتا ہے، حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے بارے میں آتا ہے یہ اپنے گھر گئے اور رات کو سو گئے، اور رات کو خواب میں دیکھا کہ ایک شخص خوبصورت سبز لباس کے اندر ہے اور اس کے ہاتھ میں ناقوس ہے، اس نے اسے سلام کیا، ابھی اپنا خواب بتا رہے، اور سلام کرنے کے بعد ان سے کہا کہ آپ یہ ناقوس ہمیں دیجئے۔ انہوں نے کہا آپ کو کیوں دوں؟ کہا ہم نماز کے لیے اسے بجائیں گے۔ تو اس شخص نے کہا کہ یہ تو کوئی اچھی بات نہیں ہے مسلمانوں کے لیے آپ یہ ناقوس بجائے۔ انہوں نے کہا پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس شخص نے کہا کہ میں آپ کو چند کلمات سکھاتا ہوں اور وہ کلمات نماز سے پہلے پڑھنے چاہیے۔ انہوں نے کہا سکھلائیے، تو انہوں نے، در حقیقت وہ فرشتہ تھا، انہوں نے سکھلایا اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد الرسول اللہ، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ یہ انہوں نے اذان سکھائی، پھر انہوں نے کہا میں اقامت بھی سکھاتا ہوں آپ کو۔ اقامت کے اندر انہوں نے قد قامت الصلاۃ، قد قامت الصلاۃ یہ سکھلایا۔ اس صحابی کی آنکھ کھلی اور یہ سیدھے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آئے اور آپ سے عرض کیا کہ میں نے اس قسم کا خواب دیکھا ہے اور مجھے کسی نے یہ کلمات سکھلائے، آپ نے یہ کلمات سنے تو آپ خوش ہوئے، اور آپ نے فرمایا جلدی سے بلال حبشی کو بلاؤ۔ بلال حبشی رضی اللہ عنہ، انہیں اس لیے کہا کہ ان کی آواز ایک تو بلند تھی، پھر ان کی آواز خوبصورت تھی۔ آج بھی یہ جو آپ کو کالے لوگ نظر آتے ہیں، ان میں بعض ایسے لوگ ہوتے ہیں ان کی آواز بڑی خوبصورت ہوتی ہے، تو ان کی آواز بڑی خوبصورت عمدہ آواز تھی۔ آپ نے اس صحابی کو کہا بلال حبشی کو یہ کلمات سکھاؤ، تو اس صحابی نے حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو پوری اذان سنا دی، اور بلال حبشی سے آپ نے فرمایا کہ امی نماز کا وقت ہونے والا ہے، یہ کلمات کہو۔ وہ اونچی جگہ پر چڑھے اور انہوں نے یہ اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ پوری اذان کہی۔ راستے میں حضرت سیدنا عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ رہے تھے، انہوں نے یہ کلمات سنے تو فرماتے ہیں میں جلدی سے حضور کی خدمت میں آیا اور میں نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا والذی بعثک بالحق لقد رأیت مثل هذا، اللہ کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے میں نے بھی اسی طرح کا خواب دیکھا اور یہی کلمات مجھے کسی نے سکھلائے، یہی کلمات مجھے کسی نے سکھلائے۔ تو نبی علیہ السلام کو اور خوشی ہوئی اور آپ اس بات سے اور زیادہ خوش ہوئے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اسی قسم کا خواب دیکھا، اور پھر یہی اذان حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیتے رہے۔ یاد رکھیے اذان شاعر اسلام میں سے ہے، اگر کسی علاقے میں
مسلمان رہتے ہو اور وہاں پر وہ اذان نہ دیں تو سب کے سب لوگ سزا کے مستحق ہوں گے۔ یہ شاعر اسلام میں ہے، سب کے سب لوگ سزا کے مستحق ہوں گے۔ اور مؤذن کی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فضیلت بیان کی کہ جو مؤذنین ہوں گے کل قیامت کے دن ان کی گردنیں لمبی ہوں گی اور لوگوں کے اندر نمایاں وہ نظر آئیں گے، نمایاں، اور لوگوں کو پتہ چلے گا کہ یہ مؤذن ہے۔ بعض روایتوں سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ جس نے 7 سال تک اذان دی اللہ اسے جہنم سے بری کر دے گا، اللہ اسے جہنم سے بری کر دے گا۔ 2017 میں ہم حج پہ تھے تو حرم کے امام نے جمعے کا خطبہ دیا اور پورا کا پورا خطبہ اذان پہ دیا، پورا کا پورا خطبہ۔ اذان کی فضیلت، مؤذن کی فضیلت، اذان کی اہمیت، اذان کا جواب، پورا خطبہ اس پہ دیا۔ آج ہمارے یہاں عموماً اذان ہو رہی ہے اور ہم کسی کام میں مشغول ہیں تو ہم اپنے کام کو نہیں چھوڑتے، اذان ہو رہی ہے اس کا جواب ہی نہیں دیتے، حالانکہ کتنی فضیلت ہے۔ فرمایا جو شخص اذان سنے اور اس کا جواب دے اور اس کے بعد جواب کے بعد وسیلے والی دعا پڑھے تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دخل الجنہ، یہ آدمی جنت میں داخل ہوگا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، اس کا جواب اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اس کا جواب اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ، اس کا جواب لا حول ولا قوۃ الا باللہ، حی علی الفلاح، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، اس کا جواب اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اس کا جواب لا الہ الا اللہ۔ اور پھر اس کے بعد بہتر یہ ہے کہ درود شریف پڑھیں، اس کے بعد اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ والصلاۃ القائمہ، یہ پوری دعا پڑھ لیں پھر درود شریف پڑھیں تو اس کی بڑی فضیلت ہے۔ اور قد قامت الصلاۃ، اس کے جواب میں اقامہ اللہ و ادامہ، اقامہ اللہ و ادامہ۔ اور فجر کی اذان میں جب مؤذن کہتا ہے الصلاۃ خیر من النوم تو آپ اس وقت کہیں صدقت و بررت، صدقت و بررت، الصلاۃ خیر من النوم۔ کبھی اس کے کلمات پہ غور کریں، کتنے خوبصورت کلمات ہیں، ایک طرف اللہ کی بڑائی، پھر ایک طرف شہادت، نبی علیہ السلام پر ایمان، اور پھر ایک طرف اعلان کرنے والے کی طرف سے اعلان حی علی الصلاۃ، آؤ نماز کی طرف، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف، حی علی الفلاح، کتنے خوبصورت کلمات ہیں یہ۔ تو ہمیں اذان کی قدر ان لوگوں سے پوچھیں کہ جو ایسے ممالک کے اندر رہتے ہیں کہ جہاں لاؤڈ اسپیکر پہ پابندی ہے اور جہاں کے مسلمان کھل کے اذان نہیں دے سکتے، آپ ان سے پوچھیں۔ یہاں سے کئی ہمارے لوگ جاتے ہیں اور یورپ جاتے ہیں تو ایک ساتھی نے کہا یہاں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، ہر چیز موجود ہے، ایک چیز کی کمی معلوم ہوتی ہے کہ ہمارے وہاں ہر وقت کبھی اس مسجد سے اذان، کبھی اس مسجد سے اذان، اذان کی آوازیں آتی تھیں، یا ہمیں سارا سال گزر جاتا ہے لیکن اذان کی آواز نہیں آتی، اذان کی آواز نہیں آتی، اور ہم ترستے ہیں، ہم ترستے ہیں کہ ہمیں اذان کی آواز آ جائے، اور جہاں اذان کی آواز ہمیں ملتی ہے تو ہم خوش ہوتے ہیں کہ اذان ہو رہی ہے، اذان ہو رہی ہے، اذان کی آواز آ رہی ہے۔ وہاں کے مسلمانوں کے حالات سنیے ذرا، کہ جرمنی کے اندر ہمیں جانا ہوا تو ایک مسجد، اور اس مسجد سے دور 20 منٹ یا 25 منٹ گاڑی پہ ڈرائیو کر کے ایک صاحب آتے تھے اور 5 وقت کی نمازوں میں شریک ہوتے تھے۔ میں نے ان سے کہا، یہاں بھی آئے ہوئے پچھلے سال سالانہ پروگرام میں، تو ان سے کہا کہ آپ 25 منٹ کی ڈرائیو کر کے ہر نماز کے لیے پہنچتے ہیں، تو کہنے لگے کہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ میں عصر میں آتا ہوں تو پھر عشاء میں جاتا ہوں،
اور کبھی مغرب میں آتا ہوں تو سارے معمولات یہیں کرتا ہوں، پھر عشاء میں جاتا ہوں، لیکن اپنی نماز میں مسجد کے اندر آ کے پڑھتا ہوں، مسجد کے اندر آ کے پڑھتا ہوں۔ اس وہاں کے لوگوں کے حالات سنیے، وہ حضرات مسجدوں کے لیے ترستے ہیں، مسجدوں کے لیے تڑپتے ہیں کہ کاش ہمارے قریب کوئی مسجد ہوتی اور ہم آسانی کے ساتھ اس میں جاتے اور نمازیں پڑھتے ہیں۔ اور کئی ایسے علاقے ہیں کہ جہاں دو دو گھنٹے کی مسافت پر مسجد ہے، اور یہ اتوار والے دن جس دن چھٹی ہوتی ہے، ہفتے کے دن یا اتوار کے دن، وہ اپنے بچوں کو لے کے مسجد جاتے ہیں اور تھوڑی دیر جو ہے وہ ایک دو نمازوں میں شریک ہوتے ہیں، اپنے بچوں کو بتاتے ہیں یہ مسجد ہے، یہ اللہ کا گھر ہے، اور تھوڑی دیر قرآن پڑھ کے پھر وہ واپس آتے ہیں۔ انہیں اس بات کی بڑی کمی ہوتی ہے۔ تو اللہ نے ہمیں ایسا ملک عطا کیا کہ گلی گلی کے اندر مساجد ہیں، گلیوں گلیوں میں مدارس ہیں، ہمارے لیے آسانیاں ہیں، ہمارے بچے آرام سے آ کے پڑھ سکتے ہیں۔ اس پر ہم اللہ کا شکر ادا کریں، اس پر اللہ کا شکر ادا کریں۔ تو اذان یہ یکم ہجری کے اندر جو ہے وہ اذان کا حکم ہوا۔ میں نے پچھلے درس میں بتایا تھا کہ یہودیوں کے ساتھ نبی علیہ السلام نے معاہدہ کیا، اور جب حضور علیہ السلام مدینہ منورہ پہنچے تو تین قبائل تھے یہودیوں کے، بنو قریظہ، بنو نظیر، بنو قینقاع، یہ تینوں قبائل تھے۔ اور ظاہر ہے یہ آپ کی فراست تھی، آپ کی حکمت عملی تھی کہ ان کو پہلے باندھا جائے، کہیں ایسا نہ ہو یہ مشرکین کے ساتھ نہ مل جائے، کہیں ایسا نہ ہو یہ فساد نہ کرنے والے بن جائے۔ تو آپ نے ان کے ساتھ معاہدہ کیا، اور اس معاہدے کے اندر بڑی اہم اہم شقیں تھیں۔ اس کے اندر یہ بھی تھا کہ ہر فریق اپنے مذہب کے مطابق اس معاہدے کا پابند ہوگا، اور ہر فریق اپنے مذہب کے مطابق کھل کے عبادت کرے گا، اسے روک ٹوک نہیں ہوگی۔ اس کے اندر ایک شق یہ بھی تھی کہ اگر کسی قبیلے والوں میں کسی قبیلے کا کوئی بندہ قیدی ہوا تو قبیلے کے سارے لوگ مل کر اپنے اس قیدی کو چھڑا سکتے ہیں۔ اس کے اندر ایک شق یہ بھی تھی کہ قصاص اور دیت کے جو احکام ابھی تک چلتے ہوئے آ رہے ہیں مدینہ منورہ میں، جو طور طریقے آ رہے ہیں، اسی کے مطابق عمل کیا جائے گا۔ اس میں ایک فریق یہ بھی تھا کہ اگر کوئی یہودی مسلمانوں کے اگر اپنے آپ کو تابع بنا لے تو مسلمان ان کے جان و مال کے تحفظ کے ذمہ دار ہوں گے، اور کہیں پر اگر جنگ ہوئی ان لوگوں کے ساتھ جو تابع تھے تو مسلمان ان کے ساتھ مل کر مخالف کے ساتھ لڑیں گے۔ اس کے اندر یہ بھی تھا کہ اگر کسی نے اگر کوئی شخص کہیں کسی فریق کے ساتھ کسی قبیلے کے ساتھ صلح کرے گا، اگر مسلمان کریں گے تو مسلمان یہودیوں کو بھی اپنے ساتھ ملا کے صلح کریں گے، یہودی کریں گے تو وہ بھی مسلمانوں کو ملائیں گے کہ بھائی ہم نے یہ نیا قبیلہ ہے، اس قبیلے کے ساتھ ہمارے تعلقات خراب تھے، اب ہم صلح کر رہے ہیں، تو وہ بھی مسلمانوں کو اپنے صلح کے اندر شامل کریں گے۔ اور یہ اہم اہم شرائط تھی۔ اور ایک شرط یہ بھی تھی، اگر کہیں پر اختلاف آ جائے تو اللہ اور اس کے رسول کا جو حکم ہوگا وہی حکم مانا جائے گا۔ اور یوں یہ معاہدہ مکمل ہوا۔ آگے آپ کے سامنے آئے گا کہ اس معاہدے کی خلاف ورزی یہودیوں نے وقتاً فوقتاً کی، وقتاً فوقتاً اس کی خلاف ورزیاں کرتے رہے۔ یکم ہجری کے اندر ایک اور واقعہ رونما ہوا۔ مکہ مکرمہ میں میں نے بتایا کہ جب یہ حضرات انصار منیٰ تشریف لائے اور آپ علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کی، تو انہوں نے کہا آپ کوئی ایسا بندہ دیجئے جو ہمیں اسلام کے احکام سکھلائے۔ تو آپ نے ایک صحابی کو بھیجا تھا، حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ عنہ۔ یہ صحابی پھر مدینہ منورہ گئے تھے اور وہاں کے مقامی لوگوں کو انہوں نے اسلام کی باتیں سکھائی، اور اس صحابی کی میزبانی جنہوں نے کی تھی وہ حضرت اسعد ابن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اسعد ابن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور یہ اسعد ابن زرارہ، یہ بنو نجار جو نبی علیہ السلام کا ننیال تھا، یہ ان کے نقیب تھے۔ میں نے بتایا تھا آپ نے 12 نقیب بنائے تھے آخر میں۔
اسعد ابن زرارہ بنو نجار کے نقیب تھے، جب ان کا انتقال ہوا تو بنو نجار نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے کہ ہمارے نقیب کا تو انتقال ہو چکا، اب کوئی نیا نقیب مقرر کریں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج کے بعد تم لوگوں کا نقیب میں ہوں گا۔ آپ نے قرابت داری کا لحاظ کیا، چونکہ آپ کے ماموں تھے وہ بنو نجار، آپ نے قرابت داری کا لحاظ کیا۔ آپ نے کہا، آج کے بعد تم سب کا نقیب وہ میں ہوں گا، اور یوں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے نقیب بنے۔ یکم ہجری کے اندر مکہ کے دو بڑے مشرکین وہ بھی اس دنیا سے گئے اور جہنم واصل ہوئے۔ اس میں جو مشہور مشرک تھا ولید ابن مغیرہ اور عاص ابن وائل، یہ دو وہ بڑے مشرک ہیں کہ جو 10 بڑے سرداران تھے اور جو ہر جگہ پر نبی علیہ السلام کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف ہر جگہ پیش ہوا کرتے تھے۔ اس میں سے ان دو کا نام بھی آتا ہے، ولید ابن مغیرہ اور عاص ابن وائل۔ اللہ کی شان دیکھیں کہ یہ خود تو کفر کی حالت میں چلے گئے، لیکن ان کی اولادوں نے اسلام کے لیے بہت کام کیا۔ ولید ابن مغیرہ ان کے بیٹے ہیں خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ، اور عاص ابن وائل کے بیٹے ہیں عمر ابن عاص، جنہیں فاتح مصر کہا جاتا ہے، عمر ابن عاص رضی اللہ عنہ۔ ان کی اولادوں نے کام کیا۔ اللہ کسی نہ کسی کو پیدا کر دیتا ہے۔ آپ نے طائف کے اندر بھی جب فرشتے آئے، آپ حکم دیں اور یہ پہاڑ ملا دیں اور یہ سب کے سب مر جائے، آپ نے فرمایا نہیں، مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے، اللہ ان کی نسلوں میں ایسے لوگوں کو پیدا کرے گا جو آگے جا کر دین کا کام کریں گے۔ آج طائف دیکھیں پورا کا پورا مسلمان ہے، جو ان کی نسلوں میں آگے جا کے وہ دین کا بہت بڑا کام کریں گے۔ ابو سفیان جو مسلمانوں کے خلاف بڑے بڑے جنگوں میں آگے تھا، جنگ خندق میں، جنگ احد میں، بڑے بڑے جنگوں میں مسلمانوں کے خلاف سپہ سالار تھا مشرکین کا، لیکن آخر وہ بھی نبی علیہ السلام کے ہاتھ پر مسلمان ہوا۔ ان کی بیٹی امہات المومنین میں سے بنی، اور ان کے بیٹے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ، جنہوں نے اسلام کے لیے بہت بڑا کام کیا۔ تو اللہ تعالیٰ کبھی دین کا کام اولادوں سے بھی لے لیا کرتا ہے۔ یکم ہجری کے اندر ایک واقعہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا، ان کی رخصتی ہوئی یکم ہجری میں۔ ان کا نکاح مکہ مکرمہ میں ہو چکا تھا، اور تاریخی روایات کے مطابق نکاح کے وقت ان کی عمر 6 برس تھی، اور رخصتی کے وقت تاریخی روایات میں آتا ہے کہ ان کی برس 9 سال تھی، اور بعض شاذ و نادر اقوال ہیں جو 12 اور 18 کے ہیں، لیکن زیادہ تر راویوں کا خیال وہ 9 برس کی ہے۔ اور آپ حضرات جانتے ہیں کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے تمام ازواج میں سب سے زیادہ جس سے آپ کو محبت تھی وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا، ان کے والد سے بھی تھی اور ان سے بھی تھی۔ ایک صحابی آئے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، میں آپ کی دعوت کرنا چاہتا ہوں، آپ کی دعوت کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، عائشہ میرے ساتھ جائے گی۔ وہ خاموش ہوئے اور چلے گئے۔ اگلے دن آئے، میں آپ کی دعوت کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، عائشہ میرے ساتھ جائے گی۔ وہ خاموش ہوئے چلے گئے۔ تیسرے دن آئے، میں آپ کی دعوت کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، عائشہ میرے ساتھ جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ منظور ہے مجھے، ان کو بھی لے آئے۔ یعنی اللہ کے نبی کو اپنی اس زوجہ سے کتنی محبت تھی۔ ایک اور صحابی آئے، اور ان کے دل میں یہ خیال تھا کہ شاید سب سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مجھ سے محبت ہے۔ آپ کا ہر ایک سے تعلق ایسا تھا کہ ہر ایک یہ سمجھتا تھا کہ مجھ سے محبت ہے۔ تو انہوں نے آ کر آپ سے عرض کیا کہ آپ کو سب سے زیادہ محبت کس سے ہے؟ آپ نے فرمایا، عائشہ۔ وہ کہنے لگے، میں عورتوں کی نہیں، میں مردوں کی بات کر رہا ہوں۔
جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وآباہا عائشہ کے والد سے، آپ نے وہاں پر بھی عائشہ کا ذکر کیا کہ عائشہ کے والد سے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ۔ یعنی آج کے دور میں اگر کوئی یہ باتیں کہے تو اسے کہا جاتا ہے یہ رن مرید ہو چکا ہے۔ اور نبی علیہ السلام کی زندگی کو دیکھیں کہ آپ نے ان سے کہا، تمام ازواج سے کہا، گھر کی جو زندگی ہے وہ سب کی سب میری گھر کی زندگی امت کو بتائی جائے بتائی جائے۔ آپ گھر میں داخل ہوئے اور یہ پانی پی رہی تھی، آپ نے فرمایا یا عائش، محبت سے آپ نے مختصر نام ان کا رکھا، یا عائش یا حمیرہ، یا محبت سے ان کے نام رکھے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ میرے لیے بھی پانی بچاؤ، میرے لیے بھی پانی بچاؤ۔ وہ پانی اسی میں سے بچا کے لائی تو آپ پینے لگے، تو آپ نے فرمایا کہ مجھے بتاؤ کہ برتن کے کس حصے سے منہ لگا کر آپ نے پانی پیا، برتن کے کس حصے سے منہ لگا کر آپ نے پانی پیا۔ انہوں نے نشاندہی کی اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے برتن کے اسی حصے سے پیا جہاں سے انہوں نے پیا۔ آپ کی پوری زندگی اگر ہم دیکھیں، حبشیوں کا کھیل تھا، وہ نیزوں کا کھیل کھیل رہے تھے، تو آپ نے ان کو کندھے کے پیچھے سے کھڑا کیا اور ان کو دکھایا کہ یہ دیکھو یہ کھیل کھیل رہے ہیں، آپ نے ان کو یہ باتیں دکھائی۔ یعنی آج کے دور میں اگر کوئی شخص اپنی اہلیہ کو کہیں لے جائے تو لوگ کہتے ہیں یہ پتہ نہیں کیا ہو گیا اس کو، حالانکہ حضور کی سیرت ہے، آپ کی زندگی سے یہ باتیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں۔ آج تک اس مجمع میں بھی شاید کوئی نہ ہو کہ کوئی شخص کہے میں نے اپنی خاتون کے ساتھ ریس کی دوڑ لگائی، کوئی نہیں کہہ سکتا، یہ ظاہر ہے۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں آتا ہے کہ آپ نے ایک دفعہ نہیں، آپ نے دو دفعہ دوڑ لگائی، آپ نے ایک دفعہ نہیں دو دفعہ دوڑ لگائی، اور بعض سیرت میں کہ تین دفعہ آپ نے دوڑ لگائی۔ یہ نبی علیہ السلام کی زندگی ہے۔ تو ظاہر ہے جب ہم آپ کی زندگی کو پڑھ رہے ہیں تو ہمیں آپ کی زندگی کے ان پہلوؤں کو بھی سوچنا پڑے گا۔ اور یکم ہجری کے اندر آخری جو واقعہ رونما ہوا وہ میر روما، ایک کنواں تھا جو ایک یہودی کا تھا، میر روما، اور مسلمانوں کو بڑی تکلیف تھی کہ مسلمان وہاں جاتے تھے، ایک تو لائن بہت زیادہ ہوتی تھی، اس کنویں کا پانی میٹھا تھا، اور دوسرے نمبر پر پھر وہ یہودی مانگ جب اس نے دیکھی کہ مسلمان زیادہ آ رہے ہیں تو اس نے قیمت بھی بڑھا دی، اور پانی مہنگے داموں فروخت کرتا تھا، اور ظاہر مسلمان مجبور تھے۔ تو نبی علیہ السلام نے اعلان کیا کہ جو شخص یہ کنواں خریدے اور اللہ کے لیے وقف کرے اس کے لیے جنت ہے۔ تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے، آپ اس یہودی کے پاس گئے، آپ نے اس سے کہا یہ کنواں میرے ہاتھ فروخت کر دو، اس نے منع کیا، انکار کیا۔ آپ کی حکمت عملی دیکھیں، آپ نے فرمایا آدھا فروخت کر دو، آدھا آپ رکھ لو اور میں قیمت پوری کی دے دوں گا، آدھا مجھے دے دو، قیمت پوری کی لے لو، آدھا آپ اپنے پاس رکھو۔ اس نے کہا منظور ہے، آپ نے انہیں قیمت ادا کی۔ اب کیا ہوگا؟ کہا کہ اب دو دن رکھیں گے، ایک دن آپ کا ایک دن میرا۔ اور حضرت عثمان غنی انہوں نے منظور کر لیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کر دیا مسلمانوں میں کہ میرے دن، میری باری والے دن میں سارے مسلمان جاؤ اور جتنا پانی لے جا سکتے ہو فری میں لے جاؤ۔ سب خوش ہوئے۔ اب ظاہر ہے وہ فری والے دن سارے آتے تو یہودی اگلے دن انتظار کرتا تو لوگ ہی نہ ہوتے، تو وہ مجبور ہو کے آیا اور کہنے لگا کہ یہ باقی بھی آپ خرید لیں۔ تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقی بھی خریدا اور اسے مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا، اور آج بھی یہ کنواں موجود ہے، آج ہم نے اس کا پانی پیا، آج بھی یہ کنواں موجود ہے، اور اس کنویں کے ارد گرد بڑے باغات ہیں، اور وقف عثمان آج بھی بورڈ لگا ہوا ہے، وقف عثمان رضی اللہ عنہ، اور اس باغات کی رقم
وہ سب کے سب جو ہے وہ فلاحی کاموں میں، دینی کاموں میں خرچ کی جاتی ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ کتنا بڑا صدقہ جاریہ اپنی زندگی میں یہ حضرات کر کے گئے۔ اور آخری وقت میں جب بلوائی آپ کو شہید کرنے کے لیے آئے، آپ کے گھر میں جب وہ پلان کے آئے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے کے لیے، تو آپ نے ان لوگوں کو دو واسطے دیے تھے، دو واسطے۔ اس میں سے ایک اس کنویں کا کہ میں نے مسلمانوں کے لیے کیا کچھ کیا، اور دوسرا میں نے بتایا کہ مسجد نبوی کی زمین کی جب توسیع ہو رہی تھی تو ساتھ والی زمین انہوں نے خریدی۔ دوسرا اس زمین کا واسطہ دیا کہ دیکھو میں نے مسلمانوں کے لیے مسجد کی جگہ بھی لی۔ تو آپ ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے کم سے کم مجھے مت مارو، یعنی آپ نے اپنی زندگی کے یہ دو کام ان بلوائیوں کے آگے بھی رکھے تھے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہادت کے درجے پر فائز ہوئے، اللہ نے ان کو بلند مقام عطا کیا، اور نبی علیہ السلام کی زبان مبارک سے ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ آپ نے فرمایا عثمان فی الجنہ، عثمان جنتی ہیں، عثمان جنتی ہیں، عثمان جنتی ہیں۔ نبی علیہ السلام کے ایسے جانصار یہ صحابہ تھے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ اصحاب تھے، اور یہ یکم ہجری کے اندر رونما ہونے والے یہ اہم اہم واقعات تھے جس کا خلاصہ آپ حضرات کے سامنے رکھا۔ اگلے درس میں انشاءاللہ دو ہجری کا آغاز کریں گے، اور اس کے اندر کیا ہوا اس کی تفصیل انشاءاللہ اگلے درس میں آپ حضرات کے سامنے بیان کی جائے گی۔ خواتین سے درخواست ہے کہ درس کے لیے جب بھی آئے تو 1:15 تک پہنچ جایا کریں، بعض خواتین پھر لیٹ ہو جاتی ہیں۔ تو کئی خواتین نے اس بات کی شکایت کی کہ ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ درس کہاں سے شروع ہوا، کب شروع ہوا، تو ٹائمنگ آپ 1:15 بجے تک یا 1:30 بجے تک یہاں پہنچ جایا کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ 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 لا الہ لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ
لا إله إلا الله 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 يا رب بخش دینا بندے کو کام تیرا یا رب بخش دینا بندوں کو کام تیرا یا رب بخش دینا بندوں کو کام تیرا محروم رہ نہ جائے کل یہ غلام تیرا محروم رہ نہ جائے کل یہ غلام تیرا اللہ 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 ایمان کی کہیں گے ایمان ہے ہمارا ایمان کی کہیں گے ایمان ہے ہمارا احمد رسول تیرا مصحف کلام تیرا احمد رسول تیرا مصحف کلام تیرا اللہ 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 جب تک ہے دل بغل میں ہر دم ہو یاد تیری جب تک ہے دل بغل میں ہر دم ہو یاد تیری جب تک زباں ہے منہ میں جاری ہو نام تیرا جب تک زباں ہے منہ میں جاری ہو نام تیرا اللہ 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 ہے تو ہی دینے والا بستی سے دے بلندی ہے تو ہی دینے والا بستی سے دے بلندی اسفل مقام میرا اعلی مقام تیرا اسفل مقام میرا اعلی مقام تیرا اللہ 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 یا رب بخش دینا بندوں کو کام تیرا لا تقنطوا سنا گئے ہم نے کلام تیرا لا تقنطوا سنا گئے ہم نے کلام تیرا اللہ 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 اللہم لک الحمد کما تحلو فصل علی محمد کما تحلو وافعل منا ما تحلو فانک اہل التقوى وعلى المغفرة الہ العالمین ہم سب کا بیٹھنا سننا سنانا قبول فرما نبی علیہ السلام کے سیرت پر چلنے والا بنا آپ کی سنتوں کے اقتداء کرنے والا بنا آپ سے سچی محبت ہمیں نصیب فرما آپ کی ایک ایک سنت پر عمل کرنے والا بنا جو مسلمان اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی کامل مغفرت فرما ان کی قبروں کو نور سے منور فرما جنت الفردوس کی ہواؤں سے معطر فرما جنت کے باغوں میں سے ایک باغیچہ بنا
الہ العالمین ہمیں اپنی آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرما، قبر کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما، قبر کے گرفت سے ہماری حفاظت فرما، جو مسلمان بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما، ظاہری بیماریوں سے بھی محفوظ فرما، باطنی امراض سے بھی محفوظ فرما، الہ العالمین پریشان حال مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرما، اولادیں نہیں نیک صالح اولادیں عطا فرما، اولادیں نرینہ نہیں نیک صالح اولادیں نرینہ عطا فرما، رشتوں کی پریشانیاں ہیں ان گھروں میں اپنے الہ العالمین نیک اور اچھی اور نیک جوڑوں کا انتخاب فرما، رشتے ہو چکی ہیں ناچاقیاں ہیں بے سکونی ہیں پریشانیاں ہیں ان گھروں میں اپنی دینی اور دنیاوی خوشیاں خوشیاں نصیب فرما، ہمارے گھروں کو دین کی روشنی سے منور فرما، ہمارے گھروں میں اپنی خاص برکتیں نازل فرما، ہماری اولادوں کو نفس و شیطان کے مکر و فریب سے محفوظ فرما، اپنی خاص رحمتیں ہمیں نصیب فرما، اپنی خاص برکتیں ہمیں نصیب فرما، الہ العالمین نعمتوں پر شکر کی توفیق عطا فرما، آزمائشوں میں صبر کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار، اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.